बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सनाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ अलर्ट। इस्लामाबाद में 50 मसाजिद को शहीद करने का नोटिस जारी किया गया। फैसल मस्जिद को कब गिराया जाएगा? रातों रात कौन सी मस्जिद गिरा दी गई, जिसके बाद उलमा कराम एहतजाज भी कर रहे हैं और उनका जो एहतजाज है, चूंकि मुज़ाकरात अभी तक नहीं हो सके, वो जारी है। शीलिंग की जा रही है और ये जो 50 मसाजिद को शहीद करने का नोटिस जारी किया गया है, इस पे हर सूरत इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा और इसीलिए कोई भी मुज़ाकरात इस वक्त नहीं हो पा रहे। गुज़श्ता 3 दिन से ये सारा मामला सामने आ रहा है। असल क्या इसमें हकीकत है? क्या वाकई ही ये जो 50 मसाजिद हैं ये गैर कानूनी जगह पे बनाई गई हैं? ग्रीन बेल्ट का एरिया है जहाँ पे ये मसाजिद बनाई गई हैं, क्योंकि अब बताया ये जाता है कि ये मसाजिद बहुत पुरानी हैं और ग्रीन बेल्ट के एरिया के ऊपर ये कैसे बनाई गई, क्योंकि जब मसाजिद बनाई गई थी तब ग्रीन बेल्ट वगैरह का दूर दूर तक कोई लेना देना ही नहीं था। तो इस्लामाबाद में 50 मसाजिद को शहीद करने का जब नोटिस जारी किया गया तो लोगों में बहुत ज्यादा इस हवाले से गुस्सा पाया जा रहा है। फैसल मस्जिद गिराने के हवाले से भी एक डिसीजन किया गया है और सबसे पहले एक ट्रेलर के तौर पे मस्जिद को गिराया गया कि लोगों का किस तरह का रिएक्शन सामने आता है। एक बहुत ही कदीम मस्जिद थी, मदनी मस्जिद के नाम से ये बताया जाता है कि बहुत ही पुरानी मस्जिद थी और ये पाकिस्तान बनने से पहले की एक कच्ची मस्जिद वहां पे मौजूद थी। बाद में फिर जनरल ज़ियाउल हक के दौर में इस मस्जिद को 1980 में प्रॉपर बनाया गया और इसके अंदर बहुत ज्यादा नमाजी बाजमात नमाज भी अदा करते थे। अब 2 रोज पहले नमाजी इशा की नमाज मदनी मस्जिद में पढ़ के गए, जो कि वहां के करीबी लोग थे जो आते थे डेली बेसिस पे, और इमाम मस्जिद भी। लेकिन जब वो फजर की नमाज के लिए वहां पे पहुंचते हैं तो मस्जिद का नामो निशान नहीं होता, यानी मस्जिद गायब हो चुकी होती है और मस्जिद की जगह पे वहां पे बड़े बड़े पौधे लगाए गए होते हैं, जिसपे के लोग हैरान रह जाते हैं कि उन्हें अपनी आंखों पे यकीन नहीं आता कि वो क्या किसी गलत जगह पे आ गए हैं, यानी कि वो मस्जिद वाला एरिया नहीं है। कहीं से नहीं लगता कि यहाँ पे कोई मस्जिद थी, उसको फिर गिराया गया और फौरी तौर पे वहां पे बड़े बड़े पौधे लगा दिए गए। इसकी वीडियो और फुटेजेस भी सामने आ चुकी हैं जो कि सोशल मीडिया पे वायरल हैं। जब ये मदनी मस्जिद को गिराए जाने के हवाले से सारा मामला सामने आता है, देखा जा सकता है कि लोग वहां पे मौजूद हैं जो कि काफी एहतजाज भी कर रहे हैं और मस्जिद का तो नामो निशान वहां नहीं था, लेकिन फजर की नमाज लोगों ने वैसे ही जो पौधे वगैरह वहां पे लगाए गए थे उसी जगह पे अदा की और उन्होंने कहा कि वो तब तक यहाँ पे धरना देंगे, तब तक प्रोटेस्ट करेंगे जब तक यहाँ पे दोबारा से मस्जिद की तामीर नहीं की जाएगी। ये 3 दिन से प्रोटेस्ट का सिलसिला जारी है, लेकिन अब चूंकि कोई भी ये जितने भी उलमा कराम वगैरह बैठे थे वहां पे कि कोई इसका हल निकाला जाए और जो मस्जिद की जगह है, यानी जो मस्जिद गिराई गई है, उसकी जगह पे 48 घंटों के अंदर अंदर दोबारा से मस्जिद तामीर की जाए और जो मदनी मस्जिद है उसी के नाम की जो वहां पे तख्ती है वो लगाई जाए। पहले तो बताया जा रहा था कि हुकूमत के साथ कुछ मुज़ाकरात चल रहे हैं कि यहाँ पे दोबारा से मस्जिद को तामीर कर दिया जाएगा। जो पहले वहां पे मदरसा था, जैसे कि बच्चे मदरसे में पढ़ते थे, उनके लिए हुकूमत का ये बताना था कि कोई और मदरसा बना दिया गया है और बच्चों को वहां पे शिफ्ट कर दिया गया है। लेकिन अब वहां पे सूरत हाल ये है कि शीलिंग की जा रही है, आंसू गैस फेंकी जा रही है, खूब वहां पे प्रोटेस्ट हो रहा है और जो एहतजाजी मुजाहरीन हैं उन्हें वहां से हटाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ जो मुजाहरीन हैं वो कहते हैं कि जो वो किसी सूरत यहाँ से नहीं हटेंगे और जो 50 मसाजिद के हवाले से नोटिस जारी किया गया है इसको वापस लिया जाए। हम मसाजिद को नहीं गिराने देंगे। हमारा मुल्क जो है वो एक इस्लामी मुल्क है, इस्लाम के नाम पे हमारा मुल्क बना है, तो लिहाजा जो मसाजिद का मामला है ये हम यहाँ पे हरगिज नहीं होने देंगे। ट्विटर के ऊपर भी इस हवाले से बहुत ज्यादा ट्रोलिंग की जा रही है इंडियन लोगों की तरफ से। वो कहते हैं कि जी जब हम कोई मस्जिद या किसी हवाले से ऐसी कोई बात करते हैं
تو تب یہ لوگ بہت زیادہ پروٹیسٹ کرتے ہیں، اس کو ایشو بنا لیتے ہیں، انٹرنیشنل لیول پہ ان ایشوز کو اٹھاتے ہیں۔ اب ان کے اپنے ملک کے اندر 50 سے زائد مساجد گرائی جا رہی ہیں، تو اب یہ خاموش ہیں اور اب ان کو کوئی بھی پروٹیسٹ وغیرہ نہیں کرنا آ رہا۔ تو اس طرح کی جو ایکس کے اوپر پوسٹیں ہیں وہ انڈین جو لوگ ہیں ان کی طرف سے شیئر کی جا رہی ہیں، اور اب حکومت اس حوالے سے کیا کہتی ہے وہ میں آپ سے شیئر کر دیتی ہوں۔ حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ جتنی بھی جگہ ہے جو 50 مساجد کو غیر قانونی تعمیر پہ نوٹسز جاری کیے گئے ہیں تو انہیں فی الفور گرائے جانے کے حوالے سے ڈیسیژن کیا گیا ہے۔ گرین بیلٹ کا ایریا ہے جہاں پہ یہ مساجد بنائی گئی اور یہ غیر قانونی کام کیا گیا، جس نے بھی وہاں پہ بنائی گئی مساجد، یہ گرین بیلٹ کا چونکہ ایریا ہے لہٰذا ان تمام مساجد کو یہاں سے ختم کیا جائے گا۔ ان مساجد کے ساتھ ساتھ فیصل مسجد جو کہ ایک بہت بڑی علامت اسلام آباد کی سمجھی جاتی، یعنی اسلام آباد کی خوبصورتی کی علامت سمجھی جاتی ہے، تو بہت سے لوگ ہیں جو کہ دور دراز دوسرے ممالک سے فیصل مسجد کو دیکھنے آتے ہیں، تو اس مسجد کو بھی اب گرائے جانے کے حوالے سے ڈیسیژن کر لیا گیا ہے۔ فیصل مسجد کے جو امام ہیں ان کو باقاعدہ فون کیا گیا تھا کہ جب آپ کو ایک نوٹس جاری کر دیا گیا ہے کہ اس مسجد کو گرایا جانا ہے تو ابھی تک کیوں نہیں گرایا گیا، تو جس پہ یہ جو امام مسجد ہیں انہوں نے پھر دیگر لوگوں سے یہ سارا معاملہ شیئر کیا ہے کہ فیصل مسجد کو بہت جلد آئندہ چند دنوں میں گرا دیا جائے گا، اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ اب کافی زیادہ گمبھیر صورتحال اختیار کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ جو علماء کرام ہیں وہ مظاہرین کی صورت میں اب بیٹھے ہوئے ہیں، شیلنگ ہو رہی ہے، پروٹیسٹ ہو رہا ہے، مذاکرات کسی طرف ہو نہیں رہے، اور اس سے جو معاملہ ہے وہ لگ رہا ہے کہ مزید آگے چل کے خراب ہو سکتا ہے۔ پرانی قدیم مسجد مدنی کو جب شہید کیا گیا 2 روز پہلے آدھی رات کے ٹائم، یعنی رات 2 بجے اس مسجد کو گرایا گیا، اسی وقت بتایا جا رہا ہے کہ اس کا ملبہ وہاں سے صاف کر دیا گیا اور فوری طور پہ وہاں پہ فجر کی نماز سے پہلے پودے لگا دیے گئے۔ تو یہ لوگوں کے لیے ایک بڑی ہی حیران کن چیز تھی کہ جب ہم عشاء پڑھ کے آئے تو اس وقت تو مسجد بھی موجود تھی، سب کچھ موجود تھا، اور جب وہ فجر کو پہنچتے ہیں تو اندازہ کریں ملبہ بھی موجود نہیں تھا، یعنی تمام چیزیں وہاں سے ہٹا دی گئی تھی۔ اور غیر قانونی جگہ کے حوالے سے جو مظاہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ کوئی غیر قانونی جگہیں نہیں جہاں پہ یہ مساجد بنائی گئی ہیں، بلکہ یہ مساجد تب بنائی گئی جب گرین بیلٹ کا ایریا وغیرہ نہیں تھا یا اسلام آباد ابھی بنا بھی نہیں تھا۔ بہت سی مساجد ایسی ہیں جو اس وقت بنائی گئی جب ابھی اسلام آباد کی روڈز بھی پراپر نہیں بنی ہوئی تھی، تو یہ کچی مساجد بنی ہوئی تھی جنہیں بعد میں پھر مساجد کی تزئین و آرائش ضیاء الحق کے دور میں کی گئی۔ فیصل مسجد کے امام ضیاء الرحمان ان کا یہ بتانا ہے کہ ان کو باقاعدہ فون کر کے بارہا یہ بات کہی گئی ہے کہ فیصل مسجد کو بہت جلد گرا دیا جائے گا، لہٰذا جو بھی یہاں پہ چیزیں ہیں، جو معاملات ہیں، انہیں دوسری جگہ پہ کوئی متبادل جگہ دی ہے کہ جی وہاں پہ شفٹ کر لیا جائے۔ سعودی عرب نے شاہ فیصل کے نام پہ یہ مسجد بنائی تھی، بڑا پیسہ انہوں نے لگایا تھا جب یہ مسجد بنائی گئی ہے، اور یہ اسلام آباد کی خوبصورتی کی علامت بھی سمجھی جاتی ہے۔ غیر قانونی جگہ پہ فیصل مسجد بھی بنائی گئی۔ اب یہ بڑی حیرانگی والی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ کیا یہ تمام مساجد جو ہیں یہ غیر قانونی جگہ پہ بنائی گئی تھی، اور اگر بنائی گئی تھی تو اس وقت جب ان مساجد کی تعمیر ہو رہی تھی تو پھر اس وقت کیوں نہیں رکوائی گئی، انہیں اسی وقت ہی رکوا دیا جاتا تو زیادہ بہتر رہتا۔ ابھی اس کے مذاکرات جاری ہیں، 48 گھنٹے بڑے اہم ہیں، کیونکہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ مذاکرات بہت جلد ہو جائیں گے، لیکن اب جو آنسو گیس شیلنگ اور اسی طرح بار بار جو مظاہرین ہیں ان کو وہاں سے ہٹایا جا رہا ہے، تو اس سے یہ معاملہ جو ہے یہ کافی زیادہ خراب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ علماء کرام کی طرف سے اس بارے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ابھی صرف مدنی مسجد کو گرایا گیا ہے اور ہم تب تک اپنا پروٹیسٹ جاری رکھیں گے جب تک مدنی مسجد کو دوبارہ سے تعمیر نہیں کر دیا جاتا اور یہ جو نوٹس ہے 50 مساجد کو گرانے کا یہ واپس نہیں لے لیا جاتا۔ تو یہ اس وقت کافی معاملہ صورتحال خراب نظر آتی۔ دوسری طرف جو حکومتی موقف ہے، حکومتی موقف یہی ہے
کہ یہ غیر قانونی جگہ ہے، گرین بیلٹ کا ایریا ہے، لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ جس جگہ سے مساجد کو گرانے کے حوالے سے نوٹس جاری کیا گیا ہے، ان جگہوں پہ بڑے بڑے کچھ پلازے وغیرہ بھی بنے ہیں ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی، لیکن ان کو نہیں گرایا جا رہا۔ اس وجہ سے بھی لوگ کافی زیادہ مشتعل نظر آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ چونکہ ہمارے ہاں مساجد کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے، بہت زیادہ تقدس ہے، بہت احترام کی جگہ مسجد سمجھی جاتی ہے، اللہ کا گھر کہا جاتا ہے، تو اس لیے جو علماء کرام ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں وہ اس وقت اسلام آباد میں سراپا احتجاج ہیں، اور ابھی تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے بعد دیگر شہروں میں بھی کچھ مساجد جو کہ غیر قانونی طور پہ ایسے ایریاز میں بنائی گئی ہیں جو کہ گرین بیلٹ کے ایریاز میں آتی ہیں، تو پھر ان کو بھی نوٹسز جاری کیے جائیں گے۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔